تین آداب مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کے اس تعلیمی پروگرام میں میں وقار النساء لیکچرر ڈپارٹمنٹ آف ایجوکیشن اینڈ ٹریننگ آپ کا خیر مقدم کرتی ہوں. آج میں نے جس موضوع کو انتخاب کیا ہے وہ تعلیمی ٹیکنالوجی سے لیا گیا ہے. آج کا ہمارا موضوع ہے ایڈگر ڈیل کے اکتسابی تجربات کا مخروط، یعنی ایڈگر ڈیلز کون آف لرننگ ایکسپیرینسز. کیونکہ آج کا موضوع تعلیمی ٹیکنالوجی سے لیا گیا ہے، اسی لیے سب سے پہلے تعلیمی ٹیکنالوجی کے مفہوم کو سمجھنے سے پہلے ہم تعلیم اور ٹیکنالوجی کو الگ الگ طرح سمجھیں گے. پہلے دیکھیں گے کہ تعلیم سے کیا مراد ہے. تعلیم یعنی ایجوکیشن ایک لاطینی لفظ ایجوکیر سے لیا گیا ہے، جس کے لفظی معنی ہے ابھارنا، ٹو برنگ آؤٹ، یعنی طلبہ کی پوشیدہ صلاحیتوں کو ابھارنا. مختلف ماہر تعلیم نے مختلف طرح سے تعلیم کو بیان کیا ہے. چند ماہرین کے ذریعے دیے گئی کچھ تعریفی کا اعادہ کریں گے. سقراط کے مطابق تعلیم کا مطلب ہے ہر انسان کے دماغ میں پوشیدہ شکل میں کائنات سے تسلیم شدہ موجودہ خیالات کو واضح کرنا. پیستولوجی کا خیال تھا کہ انسان کی جبلی قوتوں کی فطری ہم آہنگی اور ترقی پذیر بالیدگی کو تعلیم کہتے ہیں. فروبل کے مطابق تعلیم وہ عمل ہے جس کے ذریعے بچے کی جبلی قوتیں باہر ظاہر ہوتی ہے. گاندھی جی کے الفاظ تعلیم کے مطابق انہوں نے تعلیم کو اس طرح سے ڈیفائن کیا کہ تعلیم سے میرا مطلب ان بہترین خوبیوں کا اظہار ہے جو بچے اور انسان کے جسم، دماغ اور روح میں پوشیدہ ہیں. ان تمام تعریفوں کا اعادہ کرنے کے بعد آپ سمجھ چکے ہوں گے کہ تعلیم ایک ایسا عمل ہے جس سے انسانی برتاؤ میں پسندیدہ سمت میں تبدیلی لائی جاتی ہے، یا ایک فرد کو اپنی پوشیدہ صلاحیتوں کو حتی الامکان باہر لانے میں مدد دیتی ہے. ٹیکنالوجی، آپ تعلیم سے واقف ہو چکے ہیں، اب دیکھتے ہیں کہ ٹیکنالوجی سے کیا مراد ہے. ٹیکنالوجی کو یونانی لفظوں ٹیکنیک اور لوگو سے اخذ کیا گیا ہے. ٹیکنیک کے معنی ہنر اور مہارت کے ہیں، لوگو کے معنی مطالعہ کے ہیں. اس طرح ٹیکنالوجی کے معنی سائنسی مہارتوں کا عملی کام میں اطلاق ہے. ٹیکنالوجی کسی بھی مقصد کے حصول کے لیے منطبق تکنیکوں اور طریقوں کا منظم مطالعہ اور عملی کام میں اس کا اطلاق ہے. تعلیم اور ٹیکنالوجی سے واقف ہونے کے بعد آپ تعلیمی ٹیکنالوجی کو ان دونوں کو مربوط کرنے کے بعد اس کے معنی آپ سمجھ سکتے ہیں. تعلیمی ٹیکنالوجی درس و تدریسی عمل میں استعمال ہونے والی سائنسی معلومات کا ترتیب وار اطلاق ہے، جس سے تدریس اور تربیت میں بہتری لائی جاتی ہے. تعلیمی عمل میں مختلف تدریسی طریقوں اور مشینوں کا استعمال کیا جاتا ہے، جس سے ہم طلباء کو بہتر سے بہتر اور مؤثر طریقے سے اکتساب دے سکتے ہیں. تعلیمی ٹیکنالوجی میں صرف ہارڈ ویئر یا سافٹ ویئر آلات نہیں ہوتے، بلکہ ہماری تعلیمی ٹیکنالوجی سافٹ ویئر اور ہارڈ ویئر آلات کو ملا کر مکمل ہوتی ہے. ہارڈ ویئر آلات، جیسے کہ ہارڈ ویئر آلات میں آپ کے شامل ہیں کمپیوٹر، ٹیلی ویژن، اوور ہیڈ پروجیکٹر، ٹیپ ریکارڈر، ریڈیو، وی سی آر، چارٹس، ماڈلز، گرافس، ٹیچنگ مشینز اور دیگر اشیاء. سافٹ ویئر میں آپ کے کیسٹس، فلم اسٹرپ، ٹرانسپیرنسیز، مائکرو فلم، سلائڈس اور دیگر اشیاء شامل ہیں. سافٹ ویئر اور ہارڈ ویئر آلات کو ملا کر ہم تعلیمی ٹیکنالوجی کا اعادہ کرتے ہیں، یعنی تعلیمی ٹیکنالوجی میں دونوں طرح کے آلات کو استعمال کرتے ہیں. سافٹ ویئر میں آپ کے تدریسی طریقے اور نئی نئی تکنیکیں شامل ہیں. اب تعلیمی ٹیکنالوجی کے دیے ہوئے کچھ ماہرین کے ذریعے تعریفات کا اعادہ کریں گے. نیشنل کونسل فار ایجوکیشن ٹیکنالوجی نے تعلیمی ٹیکنالوجی کی تعریف اس طرح کی ہے. تعلیمی ٹیکنالوجی نظاموں، تکنیکوں اور ذرائع امداد کے ارتقاء، انتباخ اور تعین قدر کا نام ہے، جس کا مقصد انسانی اکتساب کے عمل میں بہتری لانا ہے. لہٰذا تعلیمی ٹیکنالوجی کے مفہوم میں نہ صرف ہارڈ ویئر آلات شامل ہیں، بلکہ وہ سب طریقے عمل بھی شامل ہیں جو انسانی اکتساب میں مددگار ہیں. ایک اور تعریف لیت ماہر تعلیم نے اس طرح سے تعلیمی ٹیکنالوجی کو ڈیفائن کیا ہے.
تعلیمی ٹیکنالوجی اکتساب اور حالات اکتساب کے بارے میں سائنٹیفک علم کا انتباق ہے تاکہ تدریس اور اکتساب کی اثر پذیری اور استعداد میں اضافہ کیا جائے۔ سائنسی طور پر مسلمہ اصولوں کی عدم موجودگی میں تعلیمی ٹیکنالوجی تجرباتی مشاہدے کی تکنیکوں کو اکتسابی موقع پر بہتر بنانے کے لیے برائے کار لاتی ہے۔ ایک اور ماہر تعلیم انوین نے اس طرح سے تعلیمی ٹیکنالوجی کو بیان کیا ہے، جدید مہارتوں کا تعلیم اور تربیت کے حصول کے لیے انتباق تعلیمی ٹیکنالوجی کہلاتا ہے۔ اب آئیے دیکھیں گے کہ تعلیمی ٹیکنالوجی کو استعمال کرنے کے کیا فوائد ہیں۔ سب سے بڑا فائدہ تو یہ ہے کہ عوام کو تعلیم دی جا سکتی ہے۔ اس بات سے آپ خود بھی واقف ہیں کہ آبادی اور علم میں ایک عظیم دھماکہ ہوا ہے، اس لیے عوام کو تعلیم سے آراستہ کرنا وقت کی اہم ضرورت ہے۔ یہ مسئلہ اس وقت اور زیادہ سنگین ہو جاتا ہے جب ہم دیکھتے ہیں کہ سماج کا بڑا طبقہ غیر تعلیمی یافتہ ہے۔ اس لیے تعلیمی ٹیکنالوجی کی بڑی ذمہ داری سماج کے بڑے طبقے کو بہت محدود وقت میں بہت زیادہ معلومات فراہم کرنا ہے۔ اس سلسلے میں آپ تعلیمی ٹیکنالوجی سے مدد لے سکتے ہیں۔ اس میں میاس میڈیا جیسے ٹیلی ویژن، ریڈیو، اخبارات اور دیگر جدید ٹیکنالوجیوں مثلا کمپیوٹر اور اطلاعاتی ٹیکنالوجی جیسے ای میل، انٹرنیٹ وغیرہ، یہ تمام کے لیے ہمارا میدان وسیع کھلا ہے۔ ناخواندہ لوگوں کو بھی جدید طریقوں اور تدریس و اکتساب کی تکنیکوں کے ذریعے خواندہ بنایا جا سکتا ہے۔ عوام کو تعلیم، یہ رہا ایک اس کا پہلو جو اس کا بہت بڑا فائدہ ہے، اور دوسری طرف ہم دیکھیں گے تو تعلیمی ٹیکنالوجی کی مدد سے ہم طلباء کو تاریخی معلومات فراہم کر سکتے ہیں۔ ایسے واقعات جس کا ہم اعادہ نہیں کر سکتے، لیکن یہاں پر آپ تعلیمی ٹیکنالوجی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے طلباء کو بہتر سے بہتر آپ اکتساب دے سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر، کیا ہیروشیما اور ناگاساکی کے دھماکے پر ہمارا نقطہ نظر ایک جیسا ہے جسے ہم طلباء کو پیش کر سکیں؟ یہ نہ آسان ہے اور نہ ممکن ہے۔ اسی طرح مثال کے طور پر، پوکھران میں کیے گئے نیوکلئی ٹیسٹ کے بارے میں اس نظریے کے حامل نہیں ہو سکتے۔ اس لیے ایسے ریکارڈ مناسب موقع پر کسی فلم کی شکل میں طلباء کے لیے بہت قیمتی ہو سکتے ہیں۔ یہی چیز تعلیمی ٹیکنالوجی فراہم کرتی ہے۔ عوام کو تعلیم دے سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ ایسے مہنگے اور خطرناک تجربات جو ہم کمرے جماعت میں لا کر طلباء کو دکھا نہیں سکتے اور ان کا تجربہ طلباء کر نہیں سکتے، ایسے تجربات کو بھی ہم تعلیمی ٹیکنالوجی کے ذریعے کمرے جماعت میں پیش کر سکتے ہیں۔ سائنس اور ٹیکنالوجی کے بہت سے میدان ہیں جن میں بعض تجربات مؤثر اکتساب کے لیے بہت اہم ہیں، لیکن وہ معلم کے لیے نہ تو تجویز کیے جا سکتے ہیں اور نہ کلاس روم میں انہیں کیا جا سکتا ہے، کیونکہ اس میں کافی خطرات اور مصارف درپیش ہوتے ہیں۔ ایسے تجربات کو کسی لیبوریٹری یا دیگر جگہ احتیاط کر کے نئی الیکٹرانک ٹیکنالوجی کی مدد سے ریکارڈ کر لیا جاتا ہے اور مؤثر اکتساب کی غرض سے طلباء اور معلمین کے ذریعے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ تعلیمی ٹیکنالوجی کے اور بہت سے فائدے ہیں۔ مثال کے طور پر آپ کھیل اور مشابہت لیجئے۔ کھیل کے ذریعے بھی ایسے بہت سے تصورات سیکھ سکتے ہیں جو کلاس روم کی روایتی انداز میں نہیں سکھائے جا سکتے۔ کھیل اور مشابہت فوجی جوانوں اور ہوابازوں کی تربیت کے لیے بھی بہت مفید ہے۔ ایک اور تعلیمی ٹیکنالوجی کا فائدہ ہے، وہ ہے فاصلاتی تعلیم۔ یعنی فاصلاتی تعلیم میں تعلیمی ٹیکنالوجی کی بہت بڑی اہمیت ہے۔ فاصلاتی تعلیم اور اوپن اسکول میں بھی اس کا بہت بڑا کردار ہے۔ آج عملے کی تربیت اور باقاعدہ تعلیم کی ان کے میدان کی نوبانہ ترقیوں سے باخبر رکھنے کے لیے بہت ضروری ہو چکے ہیں۔ اس سلسلے میں فاصلاتی تعلیم کے پروگرام جو تعلیم کا روایتی عمل ہے ایک مقام بنا لیا ہے، اور فاصلاتی تعلیم میں ہم ٹیکنالوجی کے استعمال سے بہت ہی بہتر انداز میں طلباء کو تعلیم فراہم کر سکتے ہیں۔ ایک اور فائدہ تعلیمی ٹیکنالوجی کا ہے، ہم تحقیق میں اس کی مدد لے سکتے ہیں۔ تحقیق کی اہمیت سے آپ سب واقف ہیں کہ تحقیق کس طرح ہماری ملک کی ترقی اور ہمارے سماج کی ترقی کے لیے ضروری ہے۔
تو اس تحقیق کے عمل میں ہم تعلیمی ٹیکنالوجی کا بہت زیادہ فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ تعلیمی ٹیکنالوجی کے فوائد سے آپ واقف ہو چکے ہیں۔ اس کے فائدے یہ ہیں کہ ہم کمرے جماعت میں کثیر طلبہ کو آسانی سے تعلیم دے سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر کمرے جماعت میں اگر طلبہ کی تعداد بہت زیادہ ہے تو یہ معلم کے لیے بہت ہی ناممکن ہوتا ہے کہ وہ ایک اپنی عام آواز سے تمام طلبہ تک پہنچ سکے۔ اس کے برعکس اگر معلم تعلیمی ٹیکنالوجی کا استعمال کرتا ہے تو وہ مؤثر طریقے سے کثیر طلبہ کو آسانی سے تعلیم فراہم کر سکتا ہے، اور اس کی مدد سے طلبہ بھی اپنے رفتار سے سیکھتے ہیں۔ انہیں انفرادی توجہ ملتی ہے۔ انفرادی توجہ اس طرح ملتی ہے کہ اگر آپ طلبہ کو کسی ٹیچنگ مشین یا کمپیوٹر کے ذریعے اکتساب دے رہے ہیں تو طلبہ جو ہے انہیں انفرادی طور پر کریں گے اور خود اپنی اسپیڈ سے وہ آگے بڑھیں گے۔ تعلیمی ٹیکنالوجی کی مدد سے ترسیل کو بہتر بنایا جا سکتا ہے۔ معلم اور طلبہ کے درمیان بہتر ترسیل ہو سکتی ہے۔ تعلیمی ٹیکنالوجی سے آپ جو بھی مواد پڑھا رہے ہیں اس کو دلچسپ طریقے سے پیش کر سکتے ہیں، جس سے طلبہ میں محرکہ پیدا ہوگا۔ نہ صرف محرکہ پیدا ہوگا بلکہ انہیں اپنے مضمون اور اپنے معلم کی طرف بھی راغب ہوں گے اور ان کی دلچسپی بڑھے گی۔ آپ تعلیمی ٹیکنالوجی سے واقف ہو چکے ہیں، اس کی اہمیت سے بھی واقف ہو چکے ہیں۔ اس کی اہمیت اور زیادہ جب بڑھتی ہے، کیونکہ اس میں تمام حسی اعضا کا کام ہوتا ہے، یعنی کسی بھی انسان کی دماغ تک پہنچنے کے لیے اس کے کان اور آنکھ بہت ضروری ہوتے ہیں۔ اسی لیے اگر ہم تعلیم میں بھی حسی اعضا کو استعمال کریں گے تو یہ ہمارا اکتساب مکمل 100% ہوگا، اور طلبہ کو بھی سیکھنے میں دلچسپی محسوس ہوگی، وہ دیر تک یاد رکھیں گے۔ حسی اعضا کی بہت اہمیت ہے۔ یہ اہمیت اس مخولے سے بھی ظاہر ہوتی ہے، میں سنتا ہوں بھول جاتا ہوں، میں دیکھتا ہوں یاد رکھتا ہوں، لیکن جب میں کرتا ہوں تو سمجھ پاتا ہوں۔ جی ہاں، بالکل ٹھیک اسی طرح سے اگر کوئی چیز ہم خود اپنے طور پر کر سیکھتے ہیں تو وہ بہت دیر تک ہم اسے یاد رکھتے ہیں۔ یہی چیز ہم اگر تعلیم میں استعمال کریں گے تو اس سے طلبہ کو بہت فائدہ ہوگا۔ وہ دیکھی ہوئی چیز بھول جاتے ہیں، سنا ہوا بھول جاتے ہیں، لیکن جب وہ عملی طور پر اسے انجام دیتے ہیں تو بہت دیر تک یاد رکھتے ہیں۔ اور یہ بات کو ماہرین نے بھی ثابت کیا ہے کہ اکتساب کے عمل میں تمام حسی اعضا اپنا اپنا رول ادا کرتے ہیں۔ اکتساب کی عمل میں بصارت کے ذریعے 83% اکتساب حاصل ہوتا ہے، اور اکتساب کا 11% حصہ سماعت یعنی سننے کے ذریعے حاصل ہوتا ہے۔ اکتساب کا 3.5% حصہ احساس سے سونگھنے یا بو کے ذریعے حاصل ہوتا ہے۔ اکتساب کا 1.5% حصہ احساس لمس، چھونے یا محسوس کرنے کے ذریعے حاصل ہوتا ہے۔ یعنی اکتساب میں آپ کے تمام حسی اعضا برابر کا رول ادا کر رہے ہیں۔ یہ رہا آپ کا اکتساب کا فیصد۔ اگر آپ یاد رکھنے کا فیصد دیکھیں گے، یعنی کون سا حسی اعضا یاد رکھنے میں کتنی مدد کر رہا ہے، تو سماعت کے ذریعے آپ 20% یاد رکھ سکتے ہیں، بصارت کے ذریعے 30% یاد رکھ سکتے ہیں، سماعت اور بصارت کے ذریعے 50% یاد رکھ سکتے ہیں، بولنے کے ذریعے 80% یاد رکھ سکتے ہیں، لیکن بولنے اور کرنے سے 90% تک یاد رکھا جا سکتا ہے۔ یہ بات ماہرین نے ریسرچ کے ذریعے ثابت کی ہے۔ کہ یہ بات صاف ظاہر ہو چکی ہے کہ اگر اکتساب مکمل 100% حاصل کرنا ہو تو اس کے لیے تمام حواس کو متحرک اور بعمل رکھنا اور طلبہ کو اکتسابی تجربات فراہم کرنا بہت ضروری ہے۔ حواس کو متحرک رکھنے کے لیے اکتسابی تجربات فراہم کرنا یہ معلم کے لیے ایک بہت ہی بڑا چیلنج ہے۔ تو کس طرح سے ان کو اکتسابی تجربات فراہم کیے جا سکتے ہیں؟ کون سے اکتسابی تجربات بہتر ہو سکتے ہیں؟ کون سے اکتسابی تجربات سے طلبہ زیادہ دیر تک سیکھتے ہیں اور یاد رکھتے ہیں؟ تو اس بات کو ایک ماہر تعلیم، ایڈگر ڈیل نامی ایک ماہر تعلیم نے ایک مخروط کی شکل میں پیش کیا ہے، جسے ہم ایڈگر ڈیل کے اکتسابی تجربات کا مخروط کہتے ہیں، ایڈگر ڈیلز کون آف لرننگ ایکسپیرینسز۔ اس مخروط میں نچلی سطح سے اوپری سطح مخروط کی شکل میں آپ دیکھ سکتے ہیں۔
اس میں نچلی سطح کے جو تجربات ہیں وہ طلبہ کے لیے بہترین تجربات ہیں، یعنی اگر ہم طلبہ کو ایسے تجربات فراہم کریں تو ہمارا تعلیمی عمل بہت ہی بہتر بن سکتا ہے اور طلبہ بہت اچھی طرح سے سیکھ سکتے ہیں۔ تو اس مخروط کو آپ دیکھنے کے بعد اس کا جائزہ لیں گے تفصیل سے، تو سب سے نچلی سطح میں جو آپ مخروط میں دیکھ سکتے ہیں وہ راست مقصدی تجربات، ڈائریکٹ پرپز فل ایکسپیرینسز۔ یہ تجربے نفسیاتی پہلو لرننگ بائی ڈوئنگ اکتساب بذریعے عمل پر منحصر ہے، یعنی طلبہ خود اپنے طور پر کر کر سیکھیں گے۔ جیسے مثال کے طور پر اس میں طلبہ کو تجربے خانے میں عملی طور پر کام کرنے کا موقع فراہم کیا جائے گا، جیسے وہ آکسیجن کو تیار کریں گے، ان کے خواص کا تجزیہ کریں گے، ان کے طبی اور کیمیائی خواص کی جانچ کریں گے۔ اسی طرح ایک سائنس کا معلم طلبہ کو پھیپھڑے بتائے گا اور طلبہ اسے سیکھیں گے۔ لیکن ایسے تجربات فراہم کرنا بعض اوقات ناممکن ہوتا ہے، اس وقت ہم راست تجربے فراہم نہیں کر سکتے، تو وہاں پر بالراست تجربے فراہم کیے جا سکتے ہیں، بالراست تجربے یا کنٹرائیوڈ ایکسپیرینسز۔ جب کوئی حقیقی شے دستیاب نہیں ہوتی تو اس کے متبادل کے طور پر کسی ماڈل کو استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اس میں طلبہ اب تجربے خانے میں تجربات حاصل کرتے ہیں اور ماڈلز کے ذریعے طلبہ کو حقیقت کا پتہ چلتا ہے۔ مثال کے طور پر اگر آپ تاج محل کے بارے میں پڑھا رہے ہیں تو تاج محل نہ تو آپ بچوں کو لے کر جا سکتے ہیں یا پھر کمرے جماعت میں لانا تو ناممکن ہے، تو آپ یہاں پر ان کو تاج محل کا ماڈل دکھا سکتے ہیں، دل کا ماڈل دکھا سکتے ہیں، آنکھ کا ماڈل، پھیپھڑے کے ماڈل، یہ تمام چیزیں ماڈلز کے ذریعے آپ بچوں کو مثالیں دے سکتے ہیں اور طلبہ ان کے ذریعے حقیقت کا پتہ چلتا ہے اور سیکھنے میں بہت مؤثر ثابت ہوتے ہیں۔ آپ نے دیکھا کہ طلبہ کو راست تجربے اگر فراہم کریں تو یہ بہت ہی بہتر ہے۔ ایسی صورت میں جہاں پر راست تجربے فراہم نہیں کیے جا سکتے تو انہیں بالراست تجربے فراہم کریے۔ بالراست تجربے بھی فراہم کرنا جہاں پر مشکل ہو، تو ہم آئیے دیکھتے ہیں کہ اور کس طرح سے طلبہ کو اکتسابی تجربات فراہم کر سکتے ہیں۔ ڈراماٹائزڈ ایکسپیرینسز، ڈرامائی تجربوں کے ذریعے ہم طلبہ میں اکتساب کا عمل جاری رکھ سکتے ہیں۔ بعض اوقات کوئی بھی واقعہ بذات خود دیکھنا ممکن نہیں ہوتا، جیسے ماضی کے واقعات کا تجربہ یا مستقبل کے واقعات معلوم کرنا مشکل ہوتا ہے۔ ایسی صورت میں ہم مناسب ہوتا ہے کہ طلبہ کو اکتسابی عمل ڈراموں اور عملی سرگرمیوں کے ذریعے دے سکیں۔ مثال کے طور پر تاریخی واقعات کا طلبہ عملی طور پر حصہ لیتے ہوئے اس میں سیکھتے ہیں اور معلومات حاصل کرتے ہیں۔ اگر ڈرامائی تجربات طلبہ کو مناسب وقت میں مہیا کیا جائے تو یہ بہت ہی بہتر ہے، لیکن ڈرامہ کے بعد آپ مخروط میں دیکھیں گے کہ اگر آپ اوپری کی سطح پر آئیں گے تو وہاں پر ہے آپ کا مظاہرے یا ڈیمانسٹریشنز۔ مظاہرے کسی بھی تصور کو سمجھانے کے لیے تجربات کا سہارا لینا پڑتا ہے، اس میں معلم کا رول بہت اہم ہوتا ہے اور طلبہ مشاہدے کے ذریعے سیکھتے ہیں، حقیقت کا پتہ ان کو اندازہ ہوتا ہے۔ جیسے ایک سائنس کا معلم ہائیڈروجن اور آکسیجن کو برقی پاشیدگی کے ذریعے علیحدہ کرتا ہے اور ایک سماجی علم کا معلم میپ ریڈنگ دکھا کر طلبہ کو اکتساب دیتا ہے، یا ایک ریاضی کا ٹیچر جیومیٹریکل باکس کے استعمالات کے ذریعے طلبہ کو اکتساب کا عمل دیتا ہے۔ مظاہرے کے ذریعے طلبہ خود سیکھتے ہیں اور یہ بھی جو ہے بہت ہی ایک اکتساب کا بہترین موقع فراہم ہوتا ہے۔ اس کے بعد آپ سیر و تفریح، فیلڈ ٹرپس، یعنی طلبہ کو ہم تعلیمی تفریح کے لیے لے جا سکتے ہیں۔ ہم ہر شے کو کمرے جماعت میں پیش کرنے سے قاصر ہیں، یہ بات آپ بھی جانتے ہیں۔ ایسے موقعوں پر طلبہ کو آثار قدیمہ، فیکٹری، ہوائی جہاز، زو پارک یا پھر ایسے مقامات پر جہاں سے طلبہ کچھ نہ کچھ سیکھ سکتے ہیں، طلبہ کو وہ تجربات جو اسکول کے باہر حاصل ہوتے ہیں۔ مثال کے طور پر طلبہ کو ہم کئی تاریخی مقامات پر تفریح کے لیے لے جایا جا سکتا ہے اور طلبہ پروجیکٹ اور انٹرویو منعقد کر کے یہاں پر اکتساب کا عمل جاری رکھتے ہیں۔ پھر سیر و تفریح کے ذریعے بھی طلبہ میں بہت اچھی طرح اکتساب ہوتا ہے۔
سیر و تفریح بھی ایک اچھا موضوع ہے، یہاں پر ہم طلبہ کو اکتساب کا علم دے سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہم دیکھیں گے نمائشی اشیاء یعنی ایگزیبٹس۔ نمائشی اشیاء کی تعلیم میں کیا اہمیت ہے، اس میں کس طرح سے حسی اعضا پوری طرح کام کرتے ہیں۔ نمائشی اشیاء میں ہیں آپ کے تصاویر ہیں، ماڈلز ہیں، فوٹوگرافس ہیں، نقشہ جات، چارٹ وغیرہ۔ یہ تمام چیزیں معلم کی مدد سے، معلم کی زیر نگرانی میں طلبہ تیار کرتے ہیں۔ ایک طالب علم تمام نمائشی اشیاء کو اکیلا تیار نہیں کر سکتا، اسی لیے تمام طلبہ بالراست طور پر اس میں حصہ لیتے ہیں اور اکتسابی تجربات کو فروغ دے سکتے ہیں۔ وہ تجربات جو طلبہ کسی نمائش میں حصہ لے کر یا ان کا مشاہدہ کر کے سیکھتے ہیں، اس میں طلبہ میں بہترین اکتساب ہوتا ہے اور طلبہ دیکھی ہوئی چیز کو زیادہ دیر تک یاد رکھتے ہیں۔ نمائش کے بعد آپ دیکھیں گے کہ کس طرح سے ٹیلی ویژن اور موشن پکچرز یعنی متحرک فلم کے ذریعے بھی ہم مناسب اکتساب طلبہ کو فراہم کر سکتے ہیں۔ متحرک فلم کے ذریعے طلبہ کو بالراست تجربات فراہم کیے جا سکتے ہیں اور تعلیمی اقدار والی فلموں کو دکھلا کر طلبہ کی دلچسپیوں کو بڑھایا جا سکتا ہے۔ وہ تجربات جو ٹیلی ویژن اور متحرک تصاویر کے ذریعے سیکھتے ہیں، حقیقت کو سمجھنے میں کافی مدد دیتے ہیں اور کسی شے کی حقیقی تصویر کو صاف اور واضح طور پر اس کی مدد سے طلبہ کو دکھایا جاتا ہے اور طلبہ میں اکتساب کا عمل بہترین طور پر ہوتا ہے۔ لیکن جہاں پر ٹیلی ویژن یا پھر متحرک فلمیں اگر آپ کو مہیا نہیں ہو سکے یا پھر آپ کے پاس وہ فلمیں نہ ہو، تو آپ یہاں پر غیر متحرک فلمیں کا بھی استعمال کر سکتے ہیں جو آپ کے اس کے بعد کا اسٹیپ ہے۔ یہاں پر صرف آپ کے تمام حسی اعضاء جو ہے اس میں انوالو نہیں رہیں گے، یہاں پر آپ کا دیکھنے کے ذریعے، صرف آپ کا بصارت کے ذریعے یہاں پر آپ کا اکتساب ہوگا۔ ریڈیو کے ذریعے طلباء میں خیالی تصور اجاگر کیا جا سکتا ہے، اس طرح غیر متحرک فلم کا بغور مشاہدہ کرتے ہوئے تصور کا فہم کر لیتے ہیں۔ اس میں طلباء خاموش تصویروں، ریڈیو ریکارڈنگ کے ذریعے اکتساب حاصل کرتے ہیں۔ یہ ایک آسان اور مؤثر طریقہ ہے، کوئی بھی معلم اسے کمرے جماعت میں استعمال کر سکتا ہے اور طلباء کو ایک بہترین اکتساب فراہم کر سکتا ہے۔ اس کے بعد ہم دیکھیں گے کہ اگر آپ متحرک فلمیں یا غیر متحرک فلمیں بھی مہیا نہیں ہیں آپ کے پاس، تو آپ بصری علامتوں کا استعمال کر سکتے ہیں۔ بصری علامتوں کے ذریعے طلباء تصورات کو قائم کر لیتے ہیں، ان کے ذریعے طلباء اکتسابی تجربات کو بھی حاصل کر لیتے ہیں۔ بصری علامتیں مثال کے طور پر گراف اسکیچ ہے، چارٹ ہے، یہ تمام چیزیں جو ہے بصری علامتوں میں شامل ہوں گے۔ اور سب سے اوپر کی سطح پر ہے آپ کا وربل سمبلز یا زبانی علامتیں۔ زبانی علامتوں کا استعمال تو ہوتا ہی رہتا ہے، لیکن زبانی علامتوں کے علاوہ اگر ہم دوسرے اشیاء کا استعمال کریں گے تو ہمارا اکتساب بہت ہی بہتر ہوگا۔ زبانی علامتیں مثال کے طور پر آپ زبانی طور پر طلباء کو کہیں گے اور طلباء اپنے خیال یا پھر اپنے تصور میں اس کا پکچر فریم کریں گے۔ ایسے تجربات جو طلباء زبانی علامتوں سے سیکھتے ہیں، حالانکہ ان کی تصویر یا شکل دکھائی نہیں دیتی، لیکن یہ آسانی سے سمجھ پاتے ہیں اور اسے ان کا تصور قائم کرتے ہیں۔ مثال کے طور پر آپ لیجئے، ایک معلم کمرے جماعت میں پڑھاتے وقت لفظ گھوڑا استعمال کرتا ہے، طلباء نہ تو اس کی تصویر دیکھتے ہیں اور نہ اس کو آواز سنتے ہیں، پھر بھی گھوڑا جیسے الفاظ زبانی طور پر سیکھ سمجھتے ہیں اور اب اس کا تصور قائم کرتے ہیں۔ تو زبانی علامتوں کے علاوہ اگر معلم کمرے جماعت میں تدریسی اشیاء کا استعمال کرے تو اس میں تمام حسی اعضاء استعمال ہوتے ہیں اور طلباء اچھی طرح سے اکتسابی عمل میں شامل ہوتے ہیں۔ اس مخروط سے واقف ہونے کے بعد ہم اس بات سے متفق ہیں کہ اگر ہم اپنے دماغ تک یا پھر اپنے حواس کے تک پہنچنا چاہتے ہیں تو تمام حسی اعضاء کا اس میں افعال ہوتا ہے اور تمام حسی اعضاء کو متحرک کرنا بہت ضروری ہوتا ہے۔ تو ہم حسی اعضاء کو متحرک رکھنے کے لیے کوئی نہ کوئی تجربات فراہم کرنا بہت ضروری ہے۔ اگر ہم اکتسابی تجربات فراہم کریں گے طلباء کو تو طلباء بہت اچھی طرح سے اکتساب
کے عمل میں حصہ لیں گے جو بھی وہ سیکھیں گے وہ زیادہ دیر تک یاد رکھیں گے انہیں اپنے مضمون سے دلچسپی ہوگی اور سیکھنے میں بہت دیر تک بہت مدد کریں گے آج آپ نے تعلیمی ٹیکنالوجی کے بارے میں معلومات حاصل کیے آپ نے دیکھا کہ تعلیمی ٹیکنالوجی سے کیا مراد ہے تعلیمی ٹیکنالوجی کے کیا فوائد ہے تعلیمی ٹیکنالوجی کے فوائد یعنی ہم تعلیمی ٹیکنالوجی کی مدد سے عوام کو تعلیم دے سکتے ہیں کثیر تعداد میں طلباء کو تعلیم دے سکتے ہیں ان کی دلچسپی بڑھا سکتے ہیں طلباء میں محرکہ پیدا کر سکتے ہیں تو یہ بہت فاصلاتی تعلیم میں بھی تعلیمی ٹیکنالوجی کے بہت فائدے ہیں یہ تمام فوائد کا جائزہ لینے کے بعد آپ نے اس بات کو عکس کیا کہ اگر ہم اکتسابی تجربات کے ذریعے طلباء کو تعلیم دیں تو یہ تعلیم طلباء کے لیے بہت مفید ہوگی کارآمد ہوگی اور وہ حقیقت کا پتہ انہیں چلتا ہے تو آج آپ نے ایڈگر ڈیل کے اکتسابی تجربات کے مخروط کے بارے میں معلومات حاصل کیے جو تعلیمی ٹیکنالوجی میں سے جو ایک عنوان تھا اگر اس پر آپ کو مزید معلومات آپ چاہتے ہیں یا پھر آپ کے ذہن میں کوئی سوالات ہیں تو آپ ہم سے اس پتے پر رابطہ کر سکتے ہیں نظامت فاصلاتی تعلیم مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی گچی بولی حیدرآباد 500032 آج کے اس تعلیمی پروگرام میں بس اتنا ہی اگلے تعلیمی پروگرام میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی تب تک کے لیے اجازت دیجیے آداب